अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर सादिया कमाल। आज हम बच्चों के प्रोग्राम में बात करेंगे कोरोना की सूरत हाल के बाद। स्कूल खुल गए हैं 15 सितंबर से और बच्चे स्कूल जाना शुरू हो गए हैं। उसको तीन तरह से तकसीम किया गया है कि सबसे पहले बड़े बच्चे जो 9th और 10th के हैं वो जाएंगे, फिर मिडिल क्लास के और फिर प्राइमरी क्लासों के जो बच्चे हैं वो स्कूल जाना शुरू होंगे। अब बहुत सारे इसमें सवालात हैं, कहीं खदशात भी हैं, कहीं तहफ़्फ़ुज़ात हैं, कहीं पे हमें जो है सजेशंस रिकमेंडेशंस आ रही हैं। तो इसके लिए हमने आज स्टूडियो में दावत दी है। हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं फेडरल डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के हैं डायरेक्टर स्कूल अब्दुल वहीद साहब, हमारे पास तशरीफ़ रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल वहीद साहब। और उनके साथ ही हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं यासिर नज़र, जो कि एक निजी चैनल में काम करते हैं और इन्होंने खूब इस पर रिपोर्टिंग भी की है। इनसे भी जानेंगे कि इन्होंने रिपोर्टिंग के दौरान कौन से ऐसे चैलेंजेस हैं और आगे कौन सी ऐसे तजावीज़ हैं जो ये आज हमें देने जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया यासिर। थैंक यू। अब्दुल वहीद साहब, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी कि एसओपीज़ बन गई हैं और उस एसओपीज़ पर कहा जा रहा है कि हम अमल दरामद कराएंगे। और आपका बहुत शुक्रिया कि आप भी मीटिंग्स अटेंड कर रहे हैं और आप इसी सिलसिले को देख रहे हैं। रोज़ाना की बुनियाद पर आप जिस तरह से स्कूल के विज़िट कर रहे हैं और जा रहे हैं, तो आप समझते हैं कि एसओपीज़ पर अमल दरामद कराया जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि हमारे जो 424 इदारे हैं फेडरल डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन के, जो गवर्नमेंट के अंडर में काम कर रहे हैं फ्रॉम प्राइमरी टू कॉलेज लेवल, उसमें 100% यकीनी बनाया गया है कि जो एसओपीज़ हैं गवर्नमेंट ने चाकआउट किए हैं उस पर अमल दरामद किया जाए। उन एसओपीज़ में जो ख़ास सबसे ज़्यादा जो फोकस किया गया वो इस पर किया गया है कि मास्क बच्चे पहन कर आएँ, टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ ने मास्क पहना हो, डिसइंफेक्शन स्प्रे हर क्लास के अंदर हर चीज़ पे हो चुका हो, जिसमें दरवाजे हैं, वाशरूम्स हैं, उसके बाद नॉब्स हैं जो वाशरूम की, बेसन्स वगैरह, बसों के हैंडल्स वगैरह सब पे अच्छी तरह से स्प्रे किया जाए। उसके बाद यकीनी बनाया गया है कि हर स्टूडेंट्स के दरमियान में क्लासरूम में फासला जो है डिस्टेंसिंग, उसको ख़ास तौर पे फोकस किया गया है। 20 से 22 बच्चों से ज़्यादा क्लास में ना हो। इसीलिए हमने क्लासों को फिर बांट दिया है। अगर क्लास में 40 या 50 बच्चे थे, कि अब 20 बच्चे जो हैं ईवन नंबर या ऑड नंबर वाले 2 ग्रुप बना लिए हैं। हफ्ता हमने कंटिन्यू कर दिया, उसमें पहले छुट्टी होती थी, अब 6 दिन वर्किंग डेज़ होंगे हफ्ते में। 3 दिन जो बच्चा आएगा ईवन नंबर वाला, उसमें पीर हो गया, मंगल छोड़ के बुध, फिर जुमेरात छोड़ के जुमे को आएगा। इस तरह अल्टरनेट डेज पे मंगल और उसके बाद हफ्ते तक 3 दिन अगला बच्चा आएगा। यानी 2 ग्रुप्स बन गए हैं, ईवन और ऑड ग्रुप, ताकि बच्चों की कम से कम तादाद आपस में मेल जोल करे। फिर दूसरा, हमने असेंबली ख़त्म कर दी है ताकि बच्चों की आपस में मेल जोल को कम से कम किया जाए, एक दूसरे को वायरस मुंतकिल ना हो। इसके अलावा सबसे अहम चीज़, जो गेट के ऊपर हमारे पास हर स्कूल में, कॉलेज में थर्मोगन लेके हमारा एक बंदा खड़ा होगा जो हर बच्चे का टेम्परेचर चेक करेगा। और अगर अल्लाह ना करे उसको टेम्परेचर ज़्यादा है तो आइसोलेशन रूम्स और फर्स्ट एड रूम्स बनाए गए हैं जहाँ पे उसको मुंतकिल किया जाएगा। स्कूलों के अंदर स्कूल के अंदर एक कमरा डेजिग्नेट कर दिया गया है। कुछ स्कूल हैं वहाँ तो बाकायदा प्रॉपर बेड हैं, तो वहाँ पे शिफ्ट कर दिया जाएगा। अगर कोई निकल आता है उसके वालिदैन को मुतला किया जाएगा कि इसको यहाँ से ले जाएं, और टेस्ट करवाने के बाद अगर पॉजिटिव है तो 15 दिन इसको क्वारंटीन करें और वो पीरियड उसका जो लीव काउंट किया जाएगा। इसके अलावा और भी बहुत से ऐसे एसओपीज़ हैं जिस पे अमल किया जा रहा है। हिफाजती तदाबीर जो आवीज़ा की गई हैं कि किस तरह से करना है, हर वक्त मास्क पहने रखना है। और इस चीज़ पे अभी शफकत महमूद साहब हमारे जो फेडरल मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक स्कूल में विज़िट भी किया, वहाँ पे ओपनिंग की और सारा देखा कि किस तरह से सारे एसओपीज़ पे अमल दरामद हो रहा है। और हमारी मुख्तलिफ टीयर्स पे टीमें बनी हुई हैं। मिनिस्ट्री लेवल पे एक अलग टीयर है, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में डिप्टी कमिश्नर के ज़ेर सदार एक अलग टीयर चल रहा है। इसमें NDMA और जो NIH और DHO की टीमें भी उसमें शामिल हैं। और हर सरकारी स्कूल में जो खुल रहा है उसमें NIH की टीम्स जो हैं सैम्पलिंग कर रही हैं कि, और एक ही दिन के अंदर वो रिपोर्ट भी हमें देती हैं कि कोई अल्हम्दुलिल्लाह अब तक कोई एक ही केस एक पॉजिटिव आया था। वो भी स्कूल खुलने से पहले की बात, एक टीचर ने प्राइवेट अपना चेकअप करवाया था, उसको क्वारंटीन कर दिया गया है। हर स्कूल के अंदर स्प्रे जारी है। अब जैसे ही बच्चे आना शुरू हो गए हैं तो NIH की टीमें जो है बच्चों की सैम्पलिंग भी कर रही हैं। अगर कहीं पे ट्रेस होगा तो पूरे स्कूल को देखा जाएगा और इस पे कोई रियायत नहीं है। सही, ये तो बहुत अच्छा है कि जिस तरह से आप बता रहे हैं विजिलेंट होके जिस तरह से काम किया जा रहा है, बहुत तवज्जो के साथ, दिलचस्पी के साथ, एक ज़िम्मेदारी के साथ। और जिस तरह से मिनिस्टर एजुकेशन ने भी ये बात की है और उन्होंने कहा है कि कहीं पे भी अगर एसओपीज़ पर अमल दरामद नहीं होगा तो उसे बंद करवा दिया जाएगा। पहले फेज में वार्न किया जाएगा, अगर वार्निंग पे अमल दरामद नहीं होता तो अगले स्टेप में इसको 5 दिन के लिए जो है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से सील कर दिया जाएगा स्कूल को, अगर एसओपीज़ पे सही अमल ना हुआ। सही। अच्छा यासिर, मैं आपसे पूछना चाहूँगी, आपने इस कोरोना सूरत हाल में सारी उसकी कवरेज की है। आप क्या समझते हैं कि इस वक्त बच्चे स्कूल जाएंगे तो उनके लिए क्या चैलेंजेस होंगे? बहुत शुक्रिया सादिया। सबसे पहले तो देखें कि जब बच्चे घरों से जा रहे होते हैं उस वक्त उनको तैयारी करनी होगी, क्योंकि ज़्यादातर स्कूल्स में जब बच्चे
اکٹھے ہوتے ہیں تو وہاں وہ ماسک وغیرہ جو اسکولس کی ذمہ داری ہوگی، لیکن جب وہ گھر سے نکل رہے ہیں، گھر سے اسکولس تک پہنچ رہے ہیں، گاڑی میں جا رہے ہیں، اس کے بعد وہ گیٹ سے انٹر ہو رہے ہیں، یہ ساری ذمہ داری جو ہے یہ والدین کی ہے. جب وہ اسکول کے اندر انٹر ہو جاتے ہیں پھر ان لوگوں کی یا ٹیچر کی ذمہ داری ہو جاتی ہے. تو ان چند دنوں میں نے وزٹ کیا جب سے اسکولس کھلے ہیں، خاص طور پہ ڈسٹرکٹ انتظامیہ کے ساتھ، اس کے ساتھ پرائیویٹ جو اسکولس تھے ان کے جو انتظامیہ کے لوگ تھے، ہم نے سارے اسکولس کا جائزہ لیا. اس میں بنیادی چیز جو ہمیں نظر آ رہی ہے کہ گھروں سے لوگ اس طرح پراپر جس طرح تیار ہونا چاہیے تھا وہ نہیں آ رہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو انتظامیہ ہے ان کی طرف سے وہاں پہ جو پراپر چیکنگ رکھی گئی ہے، اگر کسی کے پاس ماسک نہیں بھی ہے تو اس کو پرووائڈ کیا جاتا ہے بچے کو، اس کے ساتھ ساتھ سینیٹائز کیا جاتا ہے، اور ساتھ جو پروسیس ممکنہ طور پہ جو اسکولس کے اندر ہو سکتے ہیں، چاہے اس میں پرائیویٹ اسکولز ہوں یا سرکاری اسکولز ہوں، اس میں سب کو بیلنس رکھا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اب کیونکہ یونیورسٹیز کا معاملہ ہے، یونیورسٹیز میں زیادہ تر جو بچے ہیں وہ میچور ہیں، وہ سمجھتے ہیں اپنی احتیاط کرنا بھی، لیکن جو 9ویں اور 10ویں کلاس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے فی الحال جب مسئلہ ابھی فی الحال جو کیونکہ سارے وہ لوگ ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ جو سمجھتے ہیں کہ یہ کرونا ہے، ایک خطرناک بیماری ہے، وہ احتیاط کریں. اب اگلا جو مرحلہ ہے اس پہ مشکلات جو ہیں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ہوں گی، کیونکہ چھوٹے بچے ہوں گے، چھوٹے بچے جب گھروں سے اسکولز آئیں گے، یہاں پہ ان کو علیحدہ کیسے رکھا جائے گا. حالانکہ انہوں نے کوشش کی ہے تمام اسکولز نے کہ ایک دن چند بچے ہوں گے، دوسرے دن ہوں گے، لیکن اس ساری چیزوں کے باوجود بھی مشکلات فی الحال موجود ہیں. اسی صورت ہو سکتا ہے کہ جو گھروں میں والدین موجود ہیں وہ مکمل طور پہ اپنے بچے کو احتیاطی تدابیر کے ساتھ بھیجیں گے. آگے اسکولز کا کام ہے کہ وہ کس طرح ان کو ٹریٹ کرتے ہیں، کس طرح ان کو بیماری سے بچاتے ہیں. یہی بنیادی ترجیح ہے کہ ہمیں جو نظر آ رہا ہے کہ سب سے بنیادی جو کام کرنا ہے وہ والدین نے کرنا ہے. اگر والدین نہیں کریں گے تو ان کے بچے محفوظ نہیں رہیں گے. اسکول زیادہ سے زیادہ وہاں سختی کر سکتا ہے، وہاں ٹریٹ کروا سکتا ہے، ان کو مینیج کر سکتا ہے، لیکن ان کو وہ احتیاطی تدابیر جو ہیں جو سارے گھر سے نکلیں، اسکول پہنچنے اور تمام تک ایجوکیشنل پروسیس مکمل کرنے تک وہ ان کو نہیں دے سکتا. اب ڈسٹرکٹ انتظامیہ کے لوگ بھی دیکھ رہے ہیں، ہم جو ڈی سی اسلام آباد ہیں، ایڈیشنل کمشنرز ہیں، اس کے علاوہ اے سیز ہیں، ہر جگہ وہ ایکٹیولی پہنچ بھی رہے ہیں. ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ جو رضاکار ہیں، ٹائیگر فورس کے لوگ ہیں، وہ بھی وہاں پہ موجود ہیں. جرنلسٹ ہر جگہ جائزہ بھی لے رہے ہیں، اور اسی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک گارڈ سے لے کے ایک پرنسپل تک وہ تمام احتیاطی تدابیر اپنائے ہوئے. اور یہ فی الحال ایک اچھا سائن ہے کہ پاکستان میں کرونا کی جو اب اسکولز کھول گئے ہیں، اسکول کھلنے کے بعد یہ واقعات اگر نہ ہوں تو اس کی بنیادی یہی کوشش ہے حکومت کی طرف سے بھی، NCOC کی طرف سے بھی، جو ہدایات ہیں اس کے مطابق فی الحال جو اسکولز ہیں وہ عمل بھی کر رہے ہیں. صرف اب اگلا مرحلہ جو ہے اس پہ میرے خیال سے تھوڑی مشکل ضرور ہوگی. ساتھی اچھا، تو اگلا مرحلہ جو ہے وہ عبدالوحید صاحب بتائیں گے. سر اب اس اگلے مرحلے پہ بھی ضرور روشنی ڈالیے گا، لیکن ساتھ میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گی، بچے 6 ماہ تک گھر بیٹھے رہے ہیں اور اس سے امپیکٹ ایک تو گھر والوں پہ بھی ہوا ہے، پیرنٹس پہ، اور اب ان کا رول بھی جس طرح سے یاسر نظر نے بات کی ہے کہ ان کا رول زیادہ بڑھ گیا ہے کہ وہ بچوں کے حوالے سے خود بھی سینسٹائز ہوں، بچوں کو بھی اس طرح سے بھیجیں. لیکن اسکولوں پہ ایک امپیکٹ بھی ہوا ہے کہ اسکول بہت سارے ایسے ہیں جو رپورٹ بھی ایک آئی تھی کہ یہ اسکول بند ہو جائیں گے کیونکہ ان کے پاس معاشی طور پہ نہیں ہوگا. ہر چند یہ کہ انہیں یہ کہا گیا 20% آپ جو ہے کنسیشن بچوں کو دے دیں. تو آپ کے لیے بھی ایک بڑا چیلنج تھا، تو آپ اس سے کس طرح سے اس کو سالو کر رہے ہیں؟ اگلے مرحلے کی جہاں تک آپ نے بات کی تو ہفتے بعد ہم نے 6 to 8 کلاس کو بھی لے کے آنا ہے کلاس روم میں، وہ بھی اسی طرح سے ایون اور آڈ نمبر میں آئیں گے تاکہ زیادہ کلاس میں بچوں کی تعداد نہ ہو. اور اس میں والدین، جس طرح سر نے بات کی ابھی، والدین کو ہم نے آن بورڈ لیا ہے. ہر اسکول کے اندر اسکول مینجمنٹ کمیٹی ہے، اور اسکول مینجمنٹ کمیٹی مل کے ہم والدین جو بچوں کے ہمارے پاس پڑھ رہے ہیں بچے، ان میں پریزیڈنٹ بھی وہاں سے ہوتا ہے، فائنینس سیکرٹری بھی وہیں سے ہوتا ہے، ایگزیکٹو ممبر بھی وہی ہوتے ہیں. اسکول سائڈ سے پرنسپل اور سینئر ٹیچرز ہوتے ہیں. ان کا ایک ایڈوائزری رول ہوتا ہے کہ کیسے اسکول کے معاملات کو مل کر سارے اسٹیک ہولڈرز بہتر بنائیں. والدین کو ہم نے پورے طور پہ یہ مطلب میسج بھی دیا ہے کہ آپ بچوں کو جب گھر میں رکھیں، گھر میں احتیاطی تدابیر تو اپناتے ہی ہیں، بچہ وہ جو سر نے بات کی کہ گھر سے لے کر اسکول تک آ رہا ہے، وہ بڑا امپورٹنٹ پیریڈ ہے. اسکول میں آئیں گے ہم سنبھال لیں گے، جب گیٹ سے اندر آئے گا اس کا چیک بھی کریں گے، آئسولیشن میں بھی لے جائیں گے، اللہ نہ کرے گا کوئی پازیٹیو ہے، ابھی تک تو ایسا رپورٹ نہیں ہوا. اس کے بعد کلاس رومز کے اندر بھی ہم نے چونکہ بریک وغیرہ ختم کر دی، اسمبلی نہیں ہے، کینٹینز بند ہیں، تو پورا اس پہ عمل درآمد ہو رہا ہے. اور ہر اسٹاف کا جو ممبر ہے پابند ہے کہ اس چیز کو جب تک گورنمنٹ کی طرف سے آرڈرز ہیں اس کو کیری آؤٹ کریں. لیکن اب سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ہم تو گورنمنٹ کے ادارے تو فیس لیتے نہیں، نہ فیس ہے نہ فنڈ ہے، فری ایجوکیشن ہے. جو پرائیویٹ اسکول میں بھی ظاہر ہے 6 مہینے سے بند تھے تو والدین بڑے اینکشیس تھے کہ ان کا بچہ 6 مہینے سے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، جلدی سے جلدی اسکول جائے. پرائیویٹ اسکول کسی طور میں یہ نہیں چاہیں گے کہ وہاں پہ کوئی اس ایسے پہ عمل درآمد نہ ہو اور کوئی بندش کی طرف جائیں. وہ تو ان کا کھلنے میں دونوں کا مفاد ہے، والدین کا بھی بچوں کا بھی.
जहाँ तक गवर्नमेंट साइड का ताल्लुक है तो हम करिकुलम विंग के साथ हमारी डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन के एक्सपर्ट्स और टीचर्स की टीम मिलकर काम कर रही है और अप्रूवल आखिरी स्टेजेस पे है। हम चाह रहे हैं कि जो बच्चों का नुकसान हो चुका है सिलेबस या करिकुलम जो उसको रिड्यूस किया जाए, क्योंकि आगे हमारे पास जो 140 के करीब वर्किंग डेज बचते हैं पूरे साल के एकेडमिक ईयर के, जो कि मोर देन 200 होते थे। हमने उस पर ये किया कि 1 to 5 का काम कंपाइल हो चुका है, जो बच्चे 30 तारीख को आएंगे प्राइमरी के, तो उसका 55% तक रिड्यूस कर दिया सिलेबस, बाकी चीज़ें डिलीट कर दें कि इस एकेडमिक ईयर में नहीं पढ़ाई जाएंगी। और इस चीज़ का ख्याल दोनों पे होगा, दोनों पे प्राइवेट और सेम कोर्स है, और 6 to 8 का 60% पे ले आए हैं। यानी आप उसी तरह से जो मार्च में एग्जाम हो रहे होती हैं जो भी वो उसी में एग्जाम होंगे, और उसके बाद फिर 9th to 10th का भी और फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का काम भी हो रहा है। मतलब वो साइकिल जो पहले एक रेगुलर चल रहा था उसी में आप लेके उसी में लेके जाएंगे। कोशिश करेंगे ज़्यादा फर्क ना पड़े, 10-15 दिन का गैप आ सकता है। हम फेडरल बोर्ड को रिक्वेस्ट करेंगे 15 दिन पीछे ले जाएं इम्तिहान, लेकिन उनका भी एक शेड्यूल चल रहा होता है, वो देखना पड़ेगा कि वो पॉसिबल है कि नहीं है। लेकिन हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि टीचर को अवेयर कर दें जैसी अप्रूवल होती है कि ये चीज़ें जो हमने निसाब में से इस साल के लिए डिलीट कर दी हैं, जिनका आगे लिंक नहीं बनता, जिस पर बच्चे पे ज़्यादा असर ना पड़े, हम पूरी तरह से ये यकीनी बनाने की कोशिश कर रहे हैं गवर्नमेंट साइड से, गवर्नमेंट और प्राइवेट स्कूलों में, कि इन सारे जो SOPs हैं जो NCOC ने चाक आउट किए हैं उस पर अमल दरामद करें, क्योंकि हम सब की जीत है। अगर इसमें हम कामयाब हो गए, जिस तरह अल्लाह ताला ने करम किया कि पाकिस्तान में कोविड के केसेस बहुत कम हुए और ख़त्म होने जा रहे हैं, इस तरह से हमारे यहाँ स्कूलों में भी जो ये आगाज़ हुआ है, इसको मुकम्मल यकीनी एहतियात पे अमल करके हम इसको इंशाल्लाह यकीनी बनाएंगे। तो अब्दुल वहीद साहब, ये यकीनी यहाँ तो बन जाएगा क्योंकि इस्लामाबाद अगर देखा जाए तो विफाक है, लेकिन इसके अलावा हमारी ज़्यादा आबादी जो है वो रूरल एरियाज़ में है। उसके हवाले से आपकी क्या सोच है? क्या और हमारे यहाँ एक मेंटालिटी ये भी है जो कहते थे कि कोरोना कुछ भी नहीं है और लोग उस तरह एहतियात भी नहीं करते, तो क्या सब पे इस तरह से अमल दरामद? मेरे ख्याल में अब तो अवेयरनेस इतनी मीडिया के थ्रू आ गई है लोगों के अंदर, और हर जगह पे टेलीफोन सुने फिर भी मैसेज सुनना पड़ता है। बहुत ज़्यादा वालिदैन आगाह हैं कि ये क्या चीज़ है। जिस तरह से पहले सीरियस नहीं लिया जा रहा था, बाद में तो बहुत सीरियस लिया गया है। हमारे अगर इस्लामाबाद की हम बात करें तो फेडरल एरिया को हमने 4 सेक्टर्स में डिवाइड किया हुआ है, और बहुत ज़्यादा फोकस हमारा है कि बच्चा जिस तरह से शहर के स्कूल में आ रहा है उसी तरह देहाती स्कूल जो हमारे फेडरल एरिया के हैं उसमें भी उसी SOP पे अमल दरामद हो। उसमें हमारे 4 एरिया एजुकेशन ऑफिसर्स हैं जो कि डायरेक्टर लेवल के होते हैं और हमारे देही इलाकों में तैनात हैं। उनकी अपनी टीम्स हैं, साथ वो डिप्टी AC की टीम के साथ और NIH की टीम के साथ हर स्कूल में विजिट कर रहे हैं और यकीनी बना रहे हैं कि इस चीज़ पे प्राइवेट स्कूल हो या गवर्नमेंट का स्कूल अमल दरामद किया जाए, क्योंकि बच्चे की सेफ्टी, बच्चे की सेहत सबसे पहले है। कैसी क्या चीज़ है जिसमें इतनी छुट्टियां मिल रही हैं? बच्चे बड़े एक्साइटेड थे और उसके बाद खौफ भी कहीं आने लग गया, और कुछ बच्चों की तो अब्दुल वहीद साहब लॉटरी निकल आई, जो बच्चे प्रमोट हो गए, जिनकी तैयारियां नहीं थी वो बड़े खुश हुए। लेकिन अब ये जो पीरियड 6 माह का गया है, तो इस गैप्स को आप फिल करने के लिए कुछ है आपकी प्लानिंग? जी, इस पर मुख्तलिफ सिमतों में काम हो रहा है, क्योंकि काफ़ी बच्चों का लॉस हो चुका है। एक तो नफसियाती इफ़ेक्ट सबसे पहले हमने बच्चों का दूर करना है, जो घर में बैठे थे और अब स्कूल में आए हैं, वो बड़ा एक उनका माइंड चेंज हुआ। हम सबसे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं कि वो 140 के करीब वर्किंग डेज़ रह गए हैं हमारे एकेडमिक ईयर में जो आने वाले हैं, उसमें हमने 1 to 5, 6 to 8 और 9, 10 का कोर्स रिड्यूस कर दिया है 55 to 60% लेवल पे। वो तकरीबन अप्रूवल के आखिरी स्टेजेस पे है कि हम टीचर्स को ये डायरेक्शन देंगे कि आपने इस निसाब में जो 100% पढ़ाना था 60%, 55% पढ़ाना है, ये चीज़ें नहीं पढ़ानी। ये हमारे पूरे पाकिस्तान में अप्लाई होगा, मुख्तलिफ प्रोविंसेस में भी? पूरे पंजाब का भी हो रहा है, साइमल्टेनियसली हो रहा है सारा। इस्लामाबाद का भी आखिरी स्टेजेस पे है, उसमें हम ये पूरी कोशिश करेंगे कि जो बच्चों का लॉस हो गया, हम ऐसी चीज़ें डिलीट करें जिनका आगे लिंक नहीं बनता क्लास के साथ। उस पर एक्सपर्ट्स की टीम, एजुकेशनिस्ट की टीम ने मिलकर बड़ा पुरमगज़ काम किया है, और इंशाल्लाह वो 1-2 दिन के अंदर वो भी हमारे सामने आ जाएंगी चीज़ें अप्रूवल के बाद, हर स्कूल को कम्युनिकेट हो जाएंगी, क्योंकि हमारा फास्ट ट्रैक पे सारा काम हो रहा है। हम चाह रहे हैं कि जो बच्चे का लॉस हो गया है उसको कम से कम किया जाए, और आने वाले दिनों में बच्चे जो पढ़ें चीज़ वही उसी का इम्तिहान लिया जाए। उसमें फेडरल बोर्ड भी ऑन बोर्ड है और हमारा एग्जामिनेशन विंग भी ऑन बोर्ड है। सही। तो यासिर, आप बताइएगा, आप बता तो रही हैं कि वालिदैन की इस तरह से ज़िम्मेदारी है, लेकिन टीचर्स का काम देखा आपने कि ऑनलाइन क्लासेस हुई, तो ऑनलाइन का आप समझते हैं क्लासेस का कुछ इम्पैक्ट बच्चों पे पड़ा? क्या उन्होंने वो लर्न किया जो अमूमन वो करते थे? हालांकि एक तो ट्रेंड भी आ गया अब ऑनलाइन बिजनेस का, ऑनलाइन एजुकेशन का।
پاکستان میں یہ فارمولہ دیکھیں اس حد تک کامیاب نہیں ہوا جس طرح یورپ میں ہم دیکھ رہے ہیں یا دیگر ملکوں میں دیکھ رہے ہیں. وہاں ایک تو ٹیکنالوجی ہے, اس کے ساتھ ساتھ وہ ٹیکنالوجی سے آگاہ بھی ہیں. یہاں تو زیادہ تر بچے اسلام آباد کے اگر دیکھ لیں یونیورسٹیز کے بچے, میں میکسیمم جو اسٹوڈنٹس کا بتا سکتا ہوں جو دیہات میں چلے جاتے ہیں جب چھٹیاں ہوتی ہیں یا چھٹیاں ہوئی ہیں تو وہ کرونا کی وجہ سے یہاں موجود نہیں تھے. جہاں پہ موبائل سگنلز بھی نہیں ہوتے وہاں پہ ٹیکنالوجی کا اس طرح استعمال نہیں ہو سکتا, تو ایک بڑا گیپ پیدا ضرور ہوا ہے. چاہے کچھ بچوں نے اس کو لرن کیا ہو, اس سے سیکھا ہو اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں ان کو فائدہ ہوا ہو, لیکن زیادہ تر بچوں کو اس کا نقصان ہوا ہے. لیکن حکومت کی طرف سے اس سے بہتر کوئی حل نظر نہیں آ سکتا تھا کہ وہ کرتے تو کیا کرتے. انہوں نے اپنے طور پہ کوشش کی کہ آن لائن کلاسز شروع کی جائے تاکہ جو تعلیمی سال ہے وہ ضائع نہ ہو, جہاں تک ممکن ہو سکے ان کا جو کورس ہے وہ کور ہو سکے. تو ایک کوشش کی گئی. اس کے بعد یہ پریکٹیکل کوئی زیادہ کامیاب نہیں رہا. جس طرح آپ اور ہم سامنے بیٹھ کے بات کر رہے ہیں تو فون پہ یا کسی آن لائن بات کریں گے تو اس میں کافی فرق ہے. تو اب یہ جو ڈائریکشن آئی ہیں, اس کے بعد NCOC کا جو فیصلہ آیا ہے, اس کے بعد اب سکولز کھلے ہیں, تو ایک بہتری کی طرف ہم گامزن ضرور ہیں, کیونکہ نظر آ رہا ہے کہ جو اب بڑے بچے ہیں احتیاطی تدابیر اپنا رہے ہیں. گارڈ سے لے کے ایک پرنسپل تک کی جو صورتحال ہے وہ ایک بہتر صورتحال, چاہے سرکاری اسکولوں کی بات کریں پرائیویٹ کی, تو یہ ایک اچھا سائن ہے. آگے چل کے اب چھوٹے بچے جب اسکول جائیں گے تو ان کے لیے بھی ایسی کوئی حکمت عملی اپنائی جائے, تھوڑی سختی کی جائے 2 سے 3 مہینے, تاکہ ایک ایسا ماحول بن سکے کہ بچے بھی محفوظ رہ سکیں, ملک کے اندر جو صورتحال ہے اس سے بھی ہم نکل سکیں. اور اس میں ایک تو والدین ہیں جو گھر پہ موجود ہیں اور دوسرے روحانی والدین ہیں جو ٹیچرز ہیں, تو انہوں نے جو کردار ادا کرنا ہے, اپنے بچوں کی طرح ٹریٹ کرنا ہے. ویسے بھی بچوں کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں زیادہ تر سرکاری اداروں میں, پرائیویٹ میں بھی, لیکن جو نہیں بھی کر رہے ان سے بھی گزارش یہی ہے کہ فی الحال مشکل ترین حالات ہیں پاکستان کے لیے, مشکل وقت سے ہم گزرے ہیں, تو ان احتیاطی تدابیر کے ساتھ بچوں کی کیئر ضرور کریں. تو یاسر نظر, ہماری زیادہ تر جو مینٹیلٹی ہے, مطلب شروع میں بھی جب کرونا آیا تو جس طرح سے مذاق اور مذاق خیز سمجھا جاتا تھا اور اس کی سنجیدگی کو اس طرح سے نہیں محسوس کیا جاتا تھا, تو ہماری زیادہ تر جو دیہی آبادی ہے ادھر بھی کیا آپ ایز رپورٹر انہیں کیا اس طرح سے پیغام دیں گے, کس طرح سے وہ ویجیلنٹ رہے؟ دیہی علاقوں میں اگر بات کی جائے تو یہ ٹی وی چینل, اس کی وجہ سے اسلام آباد میں جتنا خوف تھا تو شاید سائیڈ ایریا میں اس سے زیادہ خوف پیدا ہوا تھا, لیکن وقت گزرنے کے ساتھ وہ خوف کم ہوتا گیا لوگوں کے ذہن سے. جس طرح آپ ہم لوگ بیٹھے ہیں یہ ڈسکس کرتے ہیں کہ جی اس میں کوئی اس طرح کے ایشو نہیں ہے, یہ کرتے کرتے یہ چیز پھیلتی گئی. ان لوگوں نے احتیاطی تدابیر شروع میں ضرور اپنائی, لیکن اب فی الحال احتیاطی تدابیر کے بجائے اب سائیڈ ایریا میں جہاں بھی جائیں بازار کھلے ہیں, رش ہے, کوئی ماسک نہیں ہے, تو یہ ایک خطرناک صورتحال ہو سکتی ہے. لیکن جو دیہی علاقے ہیں ان کو بھی شہری علاقوں کی طرح ایجوکیٹڈ ہیں زیادہ تر لوگ, ان کو بھی یہی کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے بچوں کی اپنی زندگی محفوظ بنانی ہے. تو احتیاطی تدابیر کے علاوہ کوئی حال نہیں ہے, کہ کوئی ایسی سائنٹیفک چیز نہیں ہے کہ جو آپ کو دی جائے گی, چاہے وہ دیہی علاقے ہوں, اسلام آباد کا علاقہ ہو یا چاہے یورپ کا علاقہ ہو, وہاں پہ بھی صرف احتیاطی تدابیر اپنائی جا سکتی ہیں, آگاہی پھیلائی جا سکتی ہے, جیسے آپ ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں, جس طرح اسکولز ٹیچرز ہیں وہ بچوں کو آگاہ کریں. اس کے علاوہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو دیہی علاقوں کے لیے علیحدہ ہو, اسلام آباد کے لیے علیحدہ ہو. لیکن حکومت نے یہ ایک کاوش کی ہے کہ جتنے بھی وہاں پہ جو DCs وغیرہ تھے, ACs تھے, ان کو ڈائریکشن دیے کہ آپ سائیڈ ایریا کی جو اسکولز ہیں ان کو خصوصی طور پہ مانیٹر کریں, اور وقتاً فوقتاً وہاں کی جو ٹیمیں ہیں, جس طرح 5 پرنسپل کسی ایریا کے اکٹھے ہو جائیں, ان کی ٹیمز بنائی ہے کہ وہ وقتاً فوقتاً وہاں وزٹ کریں. یہ احتیاطی تدابیر کے ساتھ ہم آگے بڑھیں گے تو کرونا سے بھی نپٹ بھی چکے کافی حد تک, آگے بھی مسائل حل ہو جائیں گے. لیکن احتیاط کے علاوہ اگر ہم کوئی کہیں کہ حکومت کچھ کر لے گی یا آپ ہم کچھ کر لیں گے, صرف ہم بتا سکتے ہیں, اگر کسی کو گائیڈ کر سکتے ہیں, آگے اس پہ عمل درآمد کرنا, اپنے بچوں کی زندگی, اپنی زندگی اور سب کی زندگی محفوظ بنانا. یعنی بنیادی نقطہ یہی ہے کہ خود آپ احتیاط کریں. تو ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ تو بہت محنت سے جس طرح سے کام کر رہا ہے, اتنی ہم کہیں گے کہ اتنی جد و جہد ہے. تو سر کب تک یہ رہے گا, کیا لگتا ہے کچھ اس کا ٹائم فریم ہے جو آپ لوگوں نے پلاننگ کی ہے, کب تک کی ہے, کس طرح سے لے کے یہ پلاننگ ہماری جاری رہے گی جب تک گورنمنٹ کی طرف سے ریلیکس کرنے کی ڈائریکشن نہ آئے. تھرو آؤٹ ہمارا یہی SOP اڈاپٹ ہوگا اور یہ روزانہ کی بیسس پہ ٹیمیں نکلیں گی. اگر اب 10 اسکول ایک ہمارا جو آفیسر ہے چیک کر رہا ہے تو پھر ہو سکتا ہے 8 یا 7 پہ آ جائیں, لیکن اس میں اتنی زیادہ سختی ہے اور اتنا زیادہ ہم ایک مجموعی طور پر اس کو لے کے آگے بڑھ رہے ہیں, ہم نے ریلیکس نہیں ہونے دینا, ہم ڈرانا بھی نہیں چاہتے کسی کو. لیکن اگر میں نے آپ کو عرض کی کہ 10 میں سے 7 سے زیادہ اسکور ہونا چاہیے, اگر 7 اسکور بھی ہوا تو وارننگ ایشو ہو جائے گی پرنسپل کو, اور اگر دوسری 24 گھنٹے کے بعد اس پہ عمل نہ ہوا تو اسکول 5 دن کے لیے سیل ہو جائے گا. ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے واضح ہدایات ہیں. تو اس میں ایک مشن کے ساتھ, ایک جذبے کے ساتھ, انتھوزیازم کے ساتھ ہمارے ٹیچرز, نان ٹیچنگ اسٹاف اور پیرنٹس جو ہیں
وہ اس پہ ہمارا ساتھ دے رہے ہیں، اور اسی طرح جب ہم مل کر کلیکٹیو کو ایفرٹ کریں گے تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہمیں کامیابی نہ ملے. ہم نے اس کو لائٹ تو لینا نہیں ہے کسی صورت میں بھی، کیونکہ الٹیمیٹ سفر ہمارا بچہ کرے گا. ہم نہیں چاہتے کہ اس کا جو پہلے لاس ہو چکا اس کو مزید طویل کیا جائے. اب آنے والے دن اس کے لیے روشن اور خوش کن ہونے چاہیے کہ اسکول کے اندر کہ وہ اچھے ماحول کے اندر ان احتیاطی تدابیر پہ عمل کرتے ہوئے جو نقصان ہو چکا اس کو زیادہ سے زیادہ کور کرنے کی کوشش کیجیے. جی عبدالوحید صاحب، بہت خوبصورت آپ نے بات کی. ایز ایجوکیشنسٹ، پیرنٹس، ٹیچرز یا کڈس کے لیے کوئی آپ کا میسیج ہو ون لائنر تو؟ میرا یہی میسج ہوگا جی، کرونا بھی ختم نہیں ہوا، ہم اس کو لائٹ ہرگز نہ لیں. اتنی ہی شدت کے ساتھ موجود ہے، کیونکہ کچھ کیسز رپورٹ بازاروں میں اسپتالوں میں ہو رہے ہیں. جب تک مکمل طور پر یہ عمل ختم نہیں ہوگا اس وقت تک ہم نے ہر طرح سے ہر لحاظ سے اس پہ عمل درآمد یقینی بنانا ہے کہ ہم احتیاطی تدابیر کو نہ چھوڑیں. اسکولوں کے اندر 100% SOPs پہ عمل ہوگا. میری والدین سے گزارش ہوگی کہ اپنے بچوں کو یہ لازمی طور پہ کہیں کہ اسکول کے اندر کے علاوہ بازاروں میں، بسز کے اندر اور گھر کے اندر بھی وہی ماحول اپنائیں جو SOPs والا ہے، تاکہ ہم یہ نہیں کہ ہم کسی کو منتقل کریں گے، ہو سکتا ہے کوئی ہمیں منتقل کر دے یہ وائرس. ہم نے سب نے مل کر اجتماعی ذمہ داری لیتے ہوئے اس پہ عمل درآمد کرنا ہے. یہ حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے. صحیح. یاسر نظر، آپ ون لائنر دے سکیں میسیج؟ یہی میسیج ہے سب کے لیے کہ احتیاطی تدابیر اپنائیں، اور احتیاطی تدابیر کی صورت میں آپ اپنے پیاروں کی زندگی محفوظ بنا سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے کہ اگر آپ احتیاط نہیں اپنائیں گے تو آپ بیمار بھی ہوں گے، آپ کی زندگیوں کو بھی خطرہ ہوگا، اور آپ کسی بھی صورت محفوظ نہیں رہ سکیں گے. نہ صرف آپ محفوظ نہیں رہیں گے بلکہ پورا معاشرہ جو ہے ایک تباہی کی طرف گامزن ہوگا اگر آپ نے سب نے مل کے احتیاط نہ کی تو. جی بہت شکریہ یاسر نظر، سینئر صحافی، اور عبدالوحید صاحب، ڈائریکٹر اسکول، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ یہاں پہ تشریف لائے. جی ویورز، آپ دیکھ رہے تھے کہ ایجوکیشن پہ کہ بچے جو ہیں، اب ہمیں پتہ ہے کہ بہت زیادہ اس طرح ویجیلنٹ بھی نظر آ رہے ہیں. اسکول آپ کے کھل گئے ہیں اور آپ نے سن لیا کہ آپ کو احتیاط کرنی ہے. یہ نہ صرف یہ کہ ہماری انفرادی ذمہ داری ہے بلکہ ساتھ ساتھ ہمارے والدین کی، ہمارے ٹیچرز کی، ہم سب کی اس طرح سے ذمہ داری بڑھ گئی ہے. اگر آپ خود اپنی حفاظت کریں گے اور جو SOPs بنائے گئے ہیں تو آپ کوشش کریں کہ آپ اس کا خیال رکھیں. اور حکومت اس حوالے سے بہت زیادہ ویجیلنٹ ہو کے کام کر رہی ہے. تمام جو ادارے ہیں وہ آپس میں کنیکٹیڈ ہیں، چاہے اس میں محکمہ صحت کا ہے، ایجوکیشن کا ادارہ ہو، NCOC ہو، وہ اس پر بھرپور طریقے سے کام کر رہے ہیں، اور میڈیا بھی اپنا کام بخوبی انجام دے رہا ہے. اسی کے ساتھ ہی اپنی میزبان ڈاکٹر سعدیہ کمال کو دیجیے گا اس پروگرام سے اجازت. اللہ نگہبان.